السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمده ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہ قولی. سبق نمبر 86، آیت 141 سے 150 تک. لیسن 86، آیت 141 سے 150 تک. لفظی ترجمہ: وہو الذی، اور وہ اللہ وہ ذات ہے، انشأ، جس نے پیدا کیے، جنات، باغات، معروشات، چھتوں پر چڑھائے ہوئے، وغیر معروشات، اور چھتوں پہ نہ چڑھائے ہوئے، والنخلہ، اور کھجور کے درخت، والزرع، اور کھیتیاں، مختلفاً، مختلف ہیں، اکلہ، اس کے کھانے، والزیتون، اور زیتون، والرمان، اور انار، متشابہن، آپس میں ملتے جلتے، وغیر متشابہ، اور نہ ملتے جلتے، کلو، کھاؤ، من ثمرہ، اس کی پیداوار میں سے، اذا، جب، اثمرا، وہ پھل لائے، وآتو، اور دو، حقہ، حق اس کا، یوم، دن، حصادہ، اس کی کٹائی کے، ولا، اور نہ، تصرفو، تم اسراف کرو، انہو، کیونکہ وہ، لا یحبو، نہیں پسند کرتا، المسرفین، حد سے بڑھنے والوں کو، ومن الانعام، اور مویشیوں میں سے، حمولتن، اٹھانے والے ہیں، وفرشا، اور بچھانے کے کام آنے والے، کلو، کھاؤ، مما، اس میں سے جو، رزقکم اللہ، رزق دیا تم کو اللہ نے، ولا، اور نہ، تتبعو، تم پیروی کرو، خطوات الشیطان، شیطان کے قدموں کی، انہو، بے شک وہ، لکم، تمہارے لیے، عدوون، دشمن ہے، مبین، کھلم کھلا، سمانیتا، آٹھ، ازواجن، جوڑے ہیں، من الدعنی، بھیڑ میں سے، اسنینی، دو، ومن المعزی، اور بکری میں سے، اسنینی، دو، قل، کہہ دیجئے، آذکرینی، کیا دو مذکر، حرما، اس نے حرام کیے، امل، یا، انسیینی، دو مادہ، مؤنث، اما، یا، اشتملت، جو مشتمل ہے،
علیہ، اس پر، ارحام، رحم، الانسیین، دو مادہ کے، نبئونی، بتاؤ مجھ کو، بعلم، سات علم کے، ان کنتم، اگر ہو تم، صادقین، سچے، ومن الابلی، اور اونٹ میں سے، اثنینی، دو، ومن البقری، اور گائے میں سے، اثنینی، دو، قل، کہہ دیجئے، آذکرینی، کیا دو، مذکر کو، کیا دو، نر کو، حرما، اس نے حرام کیا، امل انسیینی، یا دو مادہ کو، اما، یا، اشتملت، مشتمل ہیں، شامل ہیں، علیہ، جس پر، ارحام، رحم، الانسیین، دو مادہ کے، ام کنتم، یا تھے تم، شہداء، گواہ، اذ، جب، وصاکم اللہ، وصیت کی تم کو اللہ نے، بہذا، اس کی، فمن، تو کون، اظلم، زیادہ بڑا ظالم ہے، ممن، اس سے جو، افترا، گھڑ لے، اللہ، اللہ پر، کذبن، جھوٹ، لیدل، تاکہ بھٹکا دے، الناس، لوگوں کو، بغیر علم، بغیر علم کے، ان اللہ، بے شک اللہ تعالی، لا یہدی، نہیں ہدایت دیتا، القوم الظالمین، ظالم لوگوں کو، قل، کہہ دیجئے، لا، نہیں، اجدو، میں پاتا، فی ما، اس میں سے جو، اوہیا، وحی کیا گیا، الیہ، میری طرف، محرمن، حرام شدہ، علا، اوپر، طاعمن، کسی کھانے والے کے، یطعمہ، وہ کھاتا ہے اس کو، الا، مگر، ان، یہ کہ، یکونا، وہ ہو، میتتن، مردار، او دمن، یا خون، مسفوحن، بہایا ہوا، او لحم خنزیر، یا خنزیر کا گوشت، فَإِنَّهُ، تو بے شک وہ، رجسن، ناپاک ہے، او فسقن، یا نافرمانی ہے، اہلا، پکارا گیا، لغیر اللہ، واسطے غیر اللہ کے، بہی،
اس کو، فمن استر، تو جو کوئی مجبور کیا گیا، غیر باغن، نہ سرکشی کرنے والا ہو، ولا عادن، اور نہ حد سے بڑھنے والا، فإنّ، تو بے شک، ربک، تیرا رب، غفور الرحیم، غفور الرحیم ہے، و اور، علی الذین، اوپر ان لوگوں کے، ہادو، جو یہودی بن گئے، حرمنا، حرام کر دیے ہم نے، کل، ہر، ذی ظفر، ناخن والے، ومن البقری، اور گائے میں سے، والغنم، اور بکری، حرمنا، حرام کی ہم نے، علیہم، ان پر، شحومہما، ان دونوں کی چربیاں، الا، مگر، ما، جو، حملت، اٹھایا ہو، ظہورہما، ان دونوں کی پیٹھوں نے، پشتوں نے، اول حوایا، یا آنتے، او یا، ما جو، اختلطا، مل جائے، بعظمن، سات ہڈی کے، ذالکا، یہ، جزیناہم، بدلہ دیا ہم نے ان کو، ببغیہم، ان کی سرکشی کا، وَإِنَّا، اور بے شک ہم، لصادقون، البتہ سچے ہیں، فَإِن، پھر اگر، کذبو کا، وہ جھٹلائیں تجھ کو، فقل، تو کہہ دیجئے، ربکم، رب تمہارا، ذو رحمت واسعت، وسیع رحمت والا ہے، ولا، اور نہیں، یردو، پھیرا جا سکتا، بأسہ، عذاب اس کا، عن القوم المجرمین، مجرم قوم سے، سیقول الذین، ان قریب کہیں گے وہ لوگ، اشرکو، جنہوں نے شرک کیا، لو شاء اللہ، اگر چاہتا اللہ، ما اشرکنا، نہ شرک کرتے ہم، ولا آباؤنا، اور نہ ہمارے آباؤ اجداد، ولا حرمنا، اور نہ ہم حرام کرتے، من شیئن، کوئی چیز، کذالک، اسی طرح، کذب الذین، جھٹلایا ان لوگوں نے، من قبلہم، جو ان سے پہلے تھے، حتی، یہاں تک کہ، ذاقو، انہوں نے چکھ لیا، بأسنا، عذاب ہمارا، قل، کہہ دیجئے، حل، کیا، عندکم، تمہارے پاس ہے، من علم، کوئی علم،
فتخرجوه لنا، پس تم نکالو اس کو ہمارے لیے، ان تتبعونا، نہیں تم پیروی کرتے، الا الظن، مگر گمان کی، وان انتم، اور نہیں تم، الا، مگر، تخرسون، تم قیاس آرائی کرتے ہو، اندازے لگاتے ہو، قل، کہہ دیجئے، فللہ، پس اللہ کے لیے ہے، الحجت البالغہ، حجت پہنچی ہوئی، فلو شاء، پھر اگر وہ چاہتا، لہداکم، البتہ ہدایت دے دیتا تم کو، اجمعین، سب کے سب کو، قل، کہہ دیجئے، ہلما، حاضر کرو، شہداءکم، اپنے گواہوں کو، الذین، وہ لوگ، یشہدون، جو گواہی دیتے ہیں، ان اللہ، کہ بے شک اللہ تعالی نے، حرم، حرام کیا ہے، ھذا، اس کو، فَإِن، پھر اگر، شَهِدُوا، وہ گواہی دے دیں، فلا، تو نہ، تشہد، تم گواہی دو، مَعَهُمْ، ان کے ساتھ، وَلَا، اور نہ، تتبع، تم پیروی کرو، احواء الذین، ان لوگوں کی خواہشات کی، کذبو، جنہوں نے جھٹلایا، بآیاتنا، ہماری آیات کو، والذین، اور وہ لوگ، لا یؤمنون، جو ایمان نہیں لاتے، بالآخرت، آخرت پر، وہم، اور وہ، بربہم، اپنے رب کے ساتھ، یعدلون، ہم سر بناتے ہیں۔